अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। नाजरीन, क्या वाकई एक कुदरती जड़ी बूटी ऐसी भी हो सकती है जो जहनी दबाव को कम करने, नींद को बेहतर बनाने, जिस्मानी ताकत में इजाफा करने और मर्दों में टेस्टोस्टेरोन के लेवल को बढ़ाने में मदद दे सकती है? और क्या यही जड़ी बूटी ब्लड शुगर को नॉर्मल रखने, दिमागी कारकर्दगी को बेहतर बनाने और जिस्म में होने वाली सोजश को कम करने में भी फायदा पहुंचा सकती है? अश्वगंधा के बारे में इस तरह के दावे अक्सर सुनने को मिलते हैं, लेकिन अहम सवाल ये है कि जदीद साइंसी तहकीक इस जड़ी बूटी के बारे में क्या कहती है। आज की इस वीडियो में हम अश्वगंधा के बारे में तफसील से बात करेंगे और देखेंगे कि तहकीक के मुताबिक इसके कौन कौन से मुमकिन फ़वाइद सामने आए हैं। अश्वगंधा क्या है? अश्वगंधा आयुर्वेद की सबसे अहम जड़ी बूटियों में से एक समझी जाती है। आयुर्वेद दरअसल मुतबादिल तिब यानी अल्टरनेटिव मेडिसिन का एक कदीम निज़ाम है जो हिंदुस्तानी असूलों पर मबनी कुदरती इलाज के तरीकों पर मुश्तमिल है। हजारों साल से लोग अश्वगंधा का इस्तेमाल जहनी दबाव कम करने, तवानाई बढ़ाने और जहनी तवज्जो बेहतर बनाने के लिए करते आए हैं। लफ्ज अश्वगंधा संस्कृत जबान से लिया गया है जिसका मतलब है घोड़े की खुशबू। इस नाम का तल्लुक एक तरफ इस जड़ी बूटी की मखसूस खुशबू से है और दूसरी तरफ इस तसव्वुर से कि ये जिस्मानी ताकत में इजाफा करने की सलाहियत रखती है। अश्वगंधा का साइंसी नाम विथानिया सोमिनेफ्रा है। इसे बाज़ औक़ात इंडियन जिनसिंग और विंटर चेरी के नाम से भी जाना जाता है। अश्वगंधा का पौधा एक छोटी झाड़ी की शक्ल में होता है जिस पर जर्द रंग के फूल लगते हैं। ये ज़्यादातर हिंदुस्तान और जनूब मशरकी एशिया में पाया जाता है। इस पौधे की जड़ और पत्ते दोनों इस्तेमाल किए जाते हैं और आम तौर पर इसकी जड़ से हासिल होने वाला एक्सट्रैक्ट या पाउडर मुख्तलिफ सेहत के मसाइल के इलाज के लिए इस्तेमाल किया जाता है। तो अब आइए तहकीक की बुनियाद पर अश्वगंधा के 8 मुमकिन फ़वाइद को तफसील से समझते हैं। सबसे पहला फ़ायदा है जहनी दबाव और बेचैनी कम करने में मदद। अश्वगंधा सबसे ज़्यादा अपनी इस खासियत की वजह से मशहूर है कि ये जहनी दबाव कम करने में मदद देती है। इसे एडेप्टोजिन कहा जाता है। एडेप्टोजिन ऐसे मादे होते हैं जो जिस्म को जहनी और जिस्मानी दबाव के असरात से निपटने में मदद देते हैं। अश्वगंधा जिस्म में मौजूद बाज़ ऐसे अवामल को कंट्रोल करने में मदद देती है जो स्ट्रेस के रद्द अमल से मुतल्लक होते हैं। मिसाल के तौर पर हीट शॉक प्रोटीन, कॉर्टिसोल और एक प्रोटीन जिसे CJNK1 कहा जाता है। इसके अलावा अश्वगंधा जिस्म के एक अहम निज़ाम यानी हाइपोथैलेमिक पिट्यूटरी एड्रेनल एक्सेस के सरगर्मी को भी कम करती है। यह निज़ाम दरअसल जिस्म में स्ट्रेस के रद्द अमल को मुनज़्ज़म करता है। एक छोटी तहकीक में 58 अफराद को शामिल किया गया जिन अफराद ने 8 हफ्तों तक रोज़ाना 250 मिलीग्राम या 600 मिलीग्राम अश्वगंधा एक्सट्रैक्ट इस्तेमाल किया। इनमें जहनी दबाव की शिद्दत और कार्टिसोल की सतह प्लेसिबो ग्रुप के मुकाबले में नुमायां तौर पर कम हो गई। लेकिन दिलचस्प बात यह है कि अश्वगंधा इस्तेमाल करने वाले अफराद में नींद के म्यार में भी बेहतरी देखी गई। एक और तहकीक में 60 अफराद को शामिल किया गया जिन्होंने 60 दिन तक रोज़ाना 240 मिलीग्राम अश्वगंधा एक्सट्रैक्ट इस्तेमाल किया। इस तहकीक में ये देखा गया कि अश्वगंधा लेने वाले अफराद में बेचैनी की अलामात में नुमायां कमी आई। अगरचे इब्तदाई नताइज हौसला अफजा हैं, लेकिन माहिरीन के मुताबिक इस मौजू पर मजीद मजबूत तहकीक की ज़रूरत है ताकि इसकी बेहतरीन खुराक और इस्तेमाल के तरीके के बारे में वाज़ेह रहनुमाई फराहम की जा सके। नंबर 2 पर है जिस्मानी कारकर्दगी बेहतर बनाने में मदद। तहकीकी शवाहिद से यह भी ज़ाहिर हुआ है कि अश्वगंधा जिस्मानी कारकर्दगी पर मुस्बत असर डाल सकती है। एक तजज़ियाती जायजे में 12 मुख्तलिफ तहकीकात को शामिल किया गया जिनमें लोगों ने रोज़ाना 120 मिलीग्राम से 1250 मिलीग्राम तक अश्वगंधा इस्तेमाल की। नताइज से ज़ाहिर हुआ कि अश्वगंधा जिस्मानी कारकर्दगी को बेहतर बनाने में मदद देती है, ख़ास तौर पर जिस्मानी ताकत और वर्जिश के दौरान ऑक्सीजन के इस्तेमाल में। एक और तजज़िये में 5 तहकीकात का जायज़ा लिया गया जिसमें यह देखा गया कि अश्वगंधा लेने से VO2 मैक्स में नुमायां इजाफा हुआ। VO2 मैक्स दरअसल इस बात की पैमाइश है कि शदीद जिस्मानी सरगर्मी के दौरान जिस्म ज़्यादा से ज़्यादा कितनी ऑक्सीजन इस्तेमाल कर सकता है। ये दिल और फेफड़ों की सेहत और मजमूई जिस्मानी फिटनेस का एक अहम पैमाना समझा जाता है। कम VO2 मैक्स को सेहत के बढ़ते हुए खतरात से जोड़ा जाता है, जबकि ज़्यादा VO2 मैक्स दिल की बेहतर सेहत की अलामत समझा जाता है। 2015 में होने वाली एक तहकीक में वो मर्द शामिल थे जिन्होंने रोज़ाना 600 मिलीग्राम अश्वगंधा इस्तेमाल की और साथ साथ रेजिस्टेंस ट्रेनिंग भी की। 8 हफ्तों के बाद उन अफराद में पट्ठों की ताकत और पट्ठों के हुजम में नुमायां इजाफा देखा गया।
نمبر 3 پر ہے بعض ذہنی مسائل کی علامات کم کرنے میں مدد۔ کچھ شواہد سے یہ بھی معلوم ہوا ہے کہ اشواگندھا بعض ذہنی صحت کے مسائل کی علامات کو کم کرنے میں مدد دیتی ہے، جن میں ڈپریشن بھی شامل ہے۔ ایک تحقیق میں 66 ایسے افراد کو شامل کیا گیا جنہیں شیزوفرینیا تھا اور وہ ڈپریشن اور بے چینی کی علامات کا بھی سامنا کر رہے تھے۔ اس تحقیق میں جن افراد نے 12 ہفتوں تک روزانہ 1000 ملی گرام اشواگندھا ایکسٹریکٹ استعمال کیا، ان میں ڈپریشن اور بے چینی کی علامات پلیسیبو گروپ کے مقابلے میں زیادہ کم ہو گئی۔ 2013 کی ایک محدود تحقیق سے یہ بھی معلوم ہوا کہ اشواگندھا بائی پولر ڈس آرڈر کے مریضوں میں ذہنی کمزوری یعنی کوگنیٹو امپیئرمنٹ کو بہتر بنانے میں مدد دیتی ہے۔ 2021 میں شائع ہونے والے ایک سائنسی جائزے کے مطابق اشواگندھا ممکنہ طور پر ڈپریشن، بے چینی، بے خوابی اور کچھ نیورولوجیکل مسائل کے انتظام میں مدد دیتی ہے۔ تاہم اس موضوع پر مزید تحقیق کی ضرورت ہے تاکہ ان نتائج کی مکمل تصدیق کی جا سکے۔ نمبر 4 پر ہے مردوں میں ٹیسٹوسٹیرون اور فرٹیلٹی میں اضافہ۔ کچھ تحقیقات میں یہ بھی دیکھا گیا ہے کہ اشواگندھا سپلیمنٹس مردوں کی تولیدی صحت کے لیے فائدہ مند ہوتے ہیں اور ٹیسٹوسٹیرون کی سطح کو بڑھانے میں مدد دیتے ہیں۔ ایک تحقیق میں 43 مردوں کو شامل کیا گیا جن کی عمر 40 سے 70 سال کے درمیان تھی اور انہیں ہلکی تھکن اور زیادہ وزن کا مسئلہ بھی تھا۔ ان افراد نے 8 ہفتوں تک اشواگندھا ایکسٹریکٹ والی گولیاں استعمال کی۔ نتائج کے مطابق اس علاج کے بعد ان کے جسم میں DHEAS نامی جنسی ہارمون میں تقریباً 18% اضافہ ہوا۔ یہ ہارمون ٹیسٹوسٹیرون کی پیداوار میں اہم رول ادا کرتا ہے۔ اسی تحقیق میں یہ بھی دیکھا گیا کہ اشواگندھا استعمال کرنے والے افراد میں ٹیسٹوسٹیرون کی سطح پلسیبو گروپ کے مقابلے میں تقریباً 14.7% زیادہ بڑھی۔ کئی تحقیقات کے جائزے سے یہ بھی معلوم ہوا کہ اشواگندھا کا استعمال کم سپرم کاؤنٹ والے مردوں میں سپرم کی تعداد بڑھانے، منی کے حجم کو بہتر بنانے اور سپرم کی حرکت بہتر کرنے میں مدد دیتا ہے۔ نمبر 5 پر ہے بلڈ شوگر کم کرنے میں ممکنہ مدد۔ محدود سائنسی شواہد سے یہ بھی معلوم ہوا ہے کہ اشواگندھا بلڈ شوگر کی سطح کو کم کرنے میں کچھ حد تک فائدہ دے سکتی ہے۔ ایک تحقیقی جائزے میں 24 تحقیقات کا تجزیہ کیا گیا جن میں 5 کلینیکل تحقیقات بھی شامل تھیں، جن میں ذیابیطس کے مریض شامل تھے۔ نتائج کے مطابق اشواگندھا استعمال کرنے سے بلڈ شوگر، ہیموگلوبن A1C، انسولین، بلڈ لپڈز اور آکسیڈیٹیو اسٹریس مارکرز کی سطح میں کمی دیکھی گئی۔ ماہرین کے مطابق اشواگندھا میں موجود بعض فعال اجزاء خاص طور پر ویدافرین A خلیوں کو خون سے گلوکوز جذب کرنے میں مدد دیتے ہیں۔ نمبر 6 پر ہے جسم میں سوزش کم کرنے میں مدد۔ اشواگندھا میں ایسے مرکبات بھی موجود ہوتے ہیں جو جسم میں ہونے والی سوزش کو کم کرنے میں مدد دیتے ہیں۔ جانوروں پر کی گئی کچھ تحقیقات سے معلوم ہوا کہ اشواگندھا سوزش سے متعلق پروٹین جیسے انٹرلیوکن 10 کے لیول کو کم کرنے میں مدد دیتی ہے۔ کچھ انسانی تحقیقات میں بھی یہ اشارہ ملا ہے کہ اشواگندھا جسم میں سوزش کے مارکرز کو کم کرنے میں مدد دیتی ہے۔ 2021 میں ایک تحقیق میں کووڈ-19 کے مریضوں کو ایک آیورویدک دوا دی گئی جس میں اشواگندھا سمیت کئی جڑی بوٹیاں شامل تھیں۔ اس تحقیق میں یہ دیکھا گیا کہ علاج کے بعد مریضوں میں سوزش سے متعلق مارکر جیسے CR ایکٹیو پروٹین، انٹرلیوکن 6، TNF الفا کی سطح میں کمی دیکھی گئی۔ تاہم اشواگندھا کے سوزش پر اثرات کے حوالے سے مزید تحقیق ابھی بھی جاری ہے۔ نمبر 7 پر ہے دماغی کارکردگی اور یادداشت میں بہتری۔ اشواگندھا دماغی صحت کے لیے بھی فائدہ مند ثابت ہوتی ہے۔ 5 کلینیکل تحقیقات کے جائزے سے یہ ابتدائی شواہد سامنے آئے کہ اشواگندھا بعض افراد میں دماغی کارکردگی کو بہتر بنانے میں مدد دیتی ہے، خاص طور پر بڑی عمر کے افراد جن میں ہلکی ذہنی کمزوری موجود ہو یا شیزوفرینیا کے مریض۔ دماغی کارکردگی کے جن پہلوؤں میں بہتری دیکھی گئی ان میں شامل ہیں فیصلہ سازی کی صلاحیت، توجہ، رد عمل کی رفتار اور ذہنی کارکردگی۔ ایک تحقیق میں 50 بالغ افراد نے 8 ہفتوں تک روزانہ 600 ملی گرام اشواگندھا ایکسٹریکٹ استعمال کیا۔ نتائج کے مطابق ان افراد میں فوری یادداشت، عمومی یادداشت، توجہ اور معلومات کو پروسیس کرنے کی رفتار میں نمایاں بہتری دیکھی گئی۔ ماہرین کے مطابق اشواگندھا میں موجود بعض مرکبات اینٹی آکسیڈنٹ اثرات رکھتے ہیں جو دماغی صحت کے لیے فائدہ مند ہوتے ہیں۔ نمبر 8 پر ہے نیند کے معیار کو بہتر بنانے میں مدد۔ بہت سے لوگ بہتر اور پرسکون نیند کے لیے اشواگندھا کا استعمال کرتے ہیں اور کچھ سائنسی شواہد بھی اس بات کی تائید کرتے ہیں۔ ایک تحقیق میں 65 سے 80 سال کے افراد نے 12 ہفتوں تک روزانہ
600 ملی گرام اشواگندھا جڑ استعمال کی۔ نتائج کے مطابق ان افراد میں نیند کے معیار میں واضح بہتری دیکھی گئی اور صبح اٹھنے کے بعد ذہنی تازگی بھی بہتر تھی۔ اسی طرح 5 معیاری تحقیقات کے جائزے سے معلوم ہوا کہ اشواگندھا نیند کے معیار کو بہتر بنانے، بے چینی کم کرنے اور صبح اٹھنے پر زیادہ توانائی محسوس کرنے میں مدد دیتی ہے، خاص طور پر وہ افراد جنہیں بے خوابی کا مسئلہ تھا اور جنہوں نے روزانہ 600 ملی گرام یا اس سے زیادہ خوراک کم از کم 8 ہفتوں تک استعمال کی، ان میں نتائج زیادہ واضح تھے۔ اشواگندھا ایک قدیم طبی جڑی بوٹی ہے جس کے بارے میں جدید سائنسی تحقیق بھی دلچسپ نتائج پیش کر رہی ہے۔ تحقیقی شواہد سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ اشواگندھا ممکنہ طور پر ذہنی دباؤ کم کرنے، نیند بہتر بنانے، جسمانی کارکردگی بڑھانے اور دماغی صحت بہتر بنانے میں مدد دیتی ہے۔ تاہم یہ یاد رکھنا ضروری ہے کہ ہر سپلیمنٹ ہر انسان کے لیے مناسب نہیں ہوتی، اس لیے اشواگندھا یا کسی بھی سپلیمنٹ کو اپنی روزمرہ زندگی کا حصہ بنانے سے پہلے کسی مستند معالج سے مشورہ کرنا ضروری ہے۔ اگر یہ ویڈیو معلوماتی لگی ہو تو اسے لائک کر دیں اور دوستوں کے ساتھ شیئر کر دیں۔ مجھے دیجیے اجازت، اپنا اور اپنے ارد گرد لوگوں کا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔